अस्सलाम वालेकुम, राफ़िया आसिफ, वेलकम टू द फॉरेन डेस्क। ग्रीन लैंड को लेके अमेरिका और जो यूरोपियन ममालिक हैं उन सब में जो तनाव है वो बढ़ता हुआ नज़र आ रहा है। इमैनुअल मैक्रोन कहते हैं कि जो ग्रीन लैंड को लेके यूरोप का जो स्टांस है, अमेरिका या प्रेसिडेंट ट्रंप की जो धमकियाँ हैं, टेरिफ को लेके धमकियाँ हैं, वो किसी सूरत यूरोप के स्टांस को बदल नहीं सकती। इसी सब पे बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर जर्नलिस्ट सादिया अफजाल। वेलकम टू द शो। अभी हम देख रहे हैं कि तमाम यूरोपियन लीडर्स में से सिर्फ इमैनुअल मैक्रोन है जो कि इतना एक सख्त मौक़िफ़ उन्होंने अपनाया हुआ है ये ग्रीन लैंड के मामले को लेके। तो क्या वो प्रेसिडेंट ट्रंप को रोक सकते हैं उसका कंट्रोल लेने से? देखिए, प्रेसिडेंट ट्रंप को तो नहीं रोक सकते, बड़ा दो टोक सा आपके सवाल का जवाब। लेकिन फ्रांस और जैसे आपने कहा कि वाकई जो उनकी ज़बान है उनके प्रेसिडेंट की, इमैनुअल मैक्रोन की, वो इस वक्त सबसे डिफरेंट है, क्योंकि पूरे यूरोप में फ्रांस अपने आप को स्ट्रेटेजिक ऑटोनॉमी का बड़ा अलमबरदार समझता है। सो लिहाजा थोड़ा सा एक अग्रेसिव स्टांस आपको नज़र आता है बहुत ज़्यादा पॉलिसी मैटर्स के ऊपर। रोक तो नहीं सकता, क्योंकि प्रेसिडेंट ट्रंप जो हैं वो यूरोप के बारे में क्या राय रखते हैं, यूरोप को किस तरीके से देखते हैं, वो बड़ा वजाहत के साथ आपको खुल के बता चुके हैं। दूसरी टर्म के अंदर तो और ज़्यादा आपको उसके में क्लैरिटी नज़र आती है, उनकी अप्रोच, उनकी सोच जो है टुवर्ड्स यूरोप। यूरोप उनके लिए बोझ है, यूरोप जो है वो नेटो के इत्तेहाद की वजह से भी जो कुछ किया, जो कुछ कंट्रीब्यूट किया टुवर्ड्स दिस नेटो, दिस ऑर्गेनाइजेशन, वो भी उनको लगता है कि सारे का सारा यूएस ने ही एग्जैक्टली कि यूएस ने ही वो सारा बर्डन उठाया है। और यूरोप को बार बार आप देख लें, वो कहते हैं कि जी अपना डिफेंस बजट बढ़ाएं और अपने खुद मुख्तारी के वो खुद जिम्मेदार हैं, अपनी सिक्योरिटी के वो खुद जिम्मेदार हैं। सो वो तो बड़ा अपने आप को दूर करते हुए, आपको डिस्टेंस करते हुए नजर आते हैं यूरोप से। अब प्रेसिडेंट जो है फ्रांस के, उनका यही इशू है कि वो अपने आप को बाकी यूरोपीय लीडर से थोड़ा मुख्तलिफ और एक थोड़ा अग्रेसिव स्टांस रखने वाले शख्स के तौर पे इस वक्त पोर्ट्रे करना चाहते हैं, क्योंकि उनको भी नज़र तो आ रहा है फ्रांस की अपनी अगर हालत देखें तो इकोनॉमिकली वो बहुत वीक होते जा रहे हैं हर गुजरते दिन के साथ। फ्रांस एक ऐसा मुल्क है, बरतानिया एक ऐसा मुल्क है, हम इससे पहले भी बात कर चुके हैं कि जी उनके अपने इकोनॉमिस्ट्स इतने परेशान हैं कि जी हमें बेल आउट पैकेज के लिए IMF के पास जाना पड़ सकता है। फिर दूसरी तकसीम आप देखें ग्रीनलैंड के मामले के ऊपर, जब यूरोपीय ममालिक ने कहा कि जी हम अपने फौजी जो हैं वो वहाँ भेजेंगे ग्रीनलैंड को प्रोटेक्ट करने के लिए, अब वो भी बहुत बड़ा मजाक था। एक मुल्क जो है वो जर्मनी और फ्रांस दोनों को देखें, एक 13 फौजी भेज रहा है अपने, एक 15 फौजी भेज रहा है, फिर वो एक मुल्क ने फौजी वापस भी बुला लिए। अब तकसीम की जो मैं बात करी हूँ कि वहाँ इटली ने खुद को अलग कर लिया, और इटली के अलावा और भी दीगर ममालिक हैं जिन्होंने कहा कि नहीं हम अपनी फौजें नहीं भेजेंगे, बिकॉज जिस तरह से मैंने आपको बताया कि वो जो नंबर ऑफ सोल्जर्स हैं वो सुन के ही लोगों को बड़ी हैरत होती है कि हंसी आती है एग्जैक्टली कि ये क्या मजाक है कि अगर वहाँ पे अमेरिका डिसाइड करता है कि जी हमने हमला करके ही कब्जा करना है ग्रीनलैंड पे, तो ये 13 और 15 फौजी क्या कर लेंगे उनके आगे, राइट। गो के प्रेसिडेंट ट्रंप ने कह दिया है कि वो ग्रीनलैंड को बाय फोर्स नहीं लेना चाहते हैं, लेकिन ये तय है कि इस वक्त अमेरिका पूरी उसकी कोशिश कर रहा है। अब ग्रीनलैंड के मामले में भी अगर आप देखें तो फ्रांस एक ऐसा मुल्क है जो कि कानूनी तौर पे ग्रीनलैंड को डेनमार्क का हिस्सा मानता है, ठीक है कि जी कानूनी तौर पे डेनमार्क का हिस्सा है। डेनमार्क के अपने जो लीडरान हैं, जो उनके वजीर आज़म, उनके बयानात अगर आप देखें तो वो सारे के सारे आप सिर्फ बयानात ही नजर आएंगे, और अभी तक ऐसा ही है, दे आर mere statements, nothing else, nothing more. इस ज़िमन में वो अमेरिका को रोक नहीं सकते ना ग्रीनलैंड पे कब्जा करने से। If President Trump has decided that, he will do that. ना ही जो इस वक्त यूरोप की अपनी कमज़ोर होती हुई साख है, जैसे मैं हमेशा बात करती हूँ कि आपको इस नए वर्ल्ड ऑर्डर के अंदर वो बाकायदा तौर पे इरेलेवेंट होते हुए बड़ी तेज़ी के साथ इरेलेवेंट होते दिखाई देते हैं। सो अमेरिका का रास्ता रोकना मुश्किल है। अमेरिका का रास्ता अगर कोई जो टक्कर दे रहा है वो वहाँ पे आपको इकोनॉमिकली, हम हमेशा जैसे बात करते हैं, वो चाइना है। चाइना के अलावा यूरोप, भले उसके कि जी वो पॉलिसीज कानून के खिलाफ हैं, भले इसके कि जी इंटरनेशनल लॉज की वायलेशन आपको बहुत सारे प्रेसिडेंट ट्रंप के फैसलों में नजर आती होगी, लेकिन उसके बावजूद उनको रोक नहीं सकते ना यूरोप और ना ही यूरोप का एक बड़ा तगड़ा मुल्क फ्रांस। अच्छा, अभी जो वर्ल्ड इकोनॉमिक फोरम पे उन्होंने जो तकरीर की थी इमैनुअल मैक्रोन ने, उन्होंने उसमें ये भी कहा था कि वो जो चाइना की इन्वेस्टमेंट है हम उसको वेलकम करते हैं। तो क्या आपको लगता है कि यूरोपियन कंट्रीज अमेरिका की बजाय अब चाइना और रशिया को उसमें इन्वेस्टमेंट चाहेंगी, उनकी इन्वेस्टमेंट हो यहाँ पर? यूरोप का जैसे हम बात करें कि आपको मौशी एतबार से काफ़ी कमज़ोर नज़र आ रहा है, तो डेफिनेटली वो चाइना सरमायाकारी का कोई मौका जाने नहीं देता है। वो अपने आप को, मैं हमेशा बात करती हूँ कि अपने आप को प्लेस इसी तरीके से करते हैं। एक वो जो सॉफ्ट पावर है, फिर
آہستہ آہستہ وہ اکنامک انویسٹمنٹ ہے, پھر وہ آپ کو ایک اسٹریٹیجک پریزنس آپ کو نظر آتی ہے چائنا کی مختلف علاقوں میں. جہاں جہاں چائنا کو اسپیس ملی ہے آپ دیکھیں کہ وہاں انہوں نے فوری طور پہ اس کو اویل کیا ہے. سو ایک میسج چائنا کے لیے تو ہے. آئی تھنک یورپ کو چائنا کے ساتھ الائن کرنے میں یا چائنا کی طرف بڑھنے میں, کیونکہ اس وقت ان کے پاس کوئی اور آپشن موجود نہیں ہے, ایک بڑا مضبوط اتحادی امریکہ جو ہے وہ ان سے ہاتھ کھینچ چکا ہے. سو اس میں ان کو کوئی مسئلہ نہیں ہوگا, بیکاز اوبیسلی وہ کہتے ہیں نا سروائیول کی جنگ ہے. اب آپ نے سروائیو کرنا ہے, آپ کو نظر آ رہا ہے کہ حالات برے ہیں, یو ایس ساتھ نہیں دے رہا ہے, تو آپ نے کسی خاص ایک ملک کا رخ کرنا ہے, وہ ایسا ملک جو کہ آپ کے ملک کے لیے یا آپ کے ریجن کے لیے فائدے کا سبب بن رہا ہے. اوور آل یورپ کو اگر آپ دیکھیں تو وہ ایک ایک باقاعدہ ایک بلاک کا حصہ نہیں بننا چاہتے ہیں. بلاک پالیٹکس سے شاید کہیں سمجھ آ گئی ہے کہ جی تھوڑا سا دور ہی رہیں. یورپین یونین کمزور ہے, نیٹو جو ہے وہ کمزور ہو چکا ہے, لیکن وہ ایک اس وقت بیلنسنگ اسٹریٹجی اپناتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. لیکن اگر ساتھ ہی روس کو دیکھیں, بہت زیادہ روس میں ہم بات کرتے ہیں کہ جی سستی گیس, سستی انرجی مل رہی تھی یورپ کو, اور جب سے یہ حملہ ہوا ہے یوکرین پہ تو بہت سے یورپی ممالک ہیں جنہوں نے, بہت سے کیا تقریباً تمام ہی نے جو انرجی کے ذرائع تھے ان کے روس کے اندر وہ بند ہو گئے, کیونکہ انہوں نے وہاں سینکشنز لگ گئیں, انہوں نے وہاں سے انرجی خریدنا بند کر دی. سو اس کا نقصان بھی یورپ کو اٹھانا پڑا ہے. مہنگی انرجی کی طرف چلے گئے ہیں, بہت زیادہ اس کے معیشت کو نقصانات ہو رہے ہیں. تو روس کے ساتھ ایک قربت اختیار کرنا یورپ کی فی الوقت ممکن نہیں ہے, خاص طور سے یوکرین پہ حملے کے بعد سے. لیکن چائنا کے لیے راستہ کھلا ہے. چائنا کو جہاں جہاں ویکیوم نظر آتا ہے وہ اس کو پر کرنے کی کوشش کرتا ہے, اور امریکہ نے بہت اچھے طریقے سے یورپ کو یہ پورا موقع فراہم کیا ہے کہ اگر وہ چائنا کے ساتھ اپنے تعلقات کو مضبوط کرتا ہے, اپنی اکانومی کو مضبوط کرتا ہے, تو ڈیفینیٹلی چائنا از گوئنگ ٹو اویل دیٹ. فرانسیسی صدر یہ جو پریزیڈنٹ ٹرمپ کا بورڈ آف پیس پلان ہے اس کو بھی سپورٹ نہیں کرے, اس کے بھی ان کے ریزرویشنز ہیں, تو کیا ان کے تحفظات ہو سکتے ہیں؟ دیکھیں یہ ریزرویشنز بڑھتی جا رہی ہیں. آپ دیکھیں پورے یورپ کے لیڈران جو پہلے بات نہیں کیا کرتے تھے امریکہ کے کسی بھی پریزیڈنٹ کے خلاف, کہیں کا دکا آواز آ جائے تو آ جائے, اور وہ بھی کوئی ایک آدھی پالیسی کے اوپر. لیکن اب آپ دیکھیں کہ جو بھی امریکن پریزیڈنٹ کی طرف سے پالیسی سامنے آتی ہے اس پہ آپ کو تمام یورپی لیڈران بہت ووکل ہوتے دکھائی دیتے ہیں, اور جیسے ہم نے پہلے بات کی کہ ان میں سر فہرست ایمانوئل میکرون کا ہی نمبر آتا ہے. بورڈ آف پیس اب ایک ایسا یہ جو بورڈ بن رہا ہے غزہ کے معاملات کو کنٹرول کرنے کے لیے, جس میں مختلف ممالک کے لوگوں کو شامل کیا جا رہا ہے. بہت لوگ یہ آرگیومنٹ آپ کو دیکھتے ہوئے آپ نے سنا ہوگا کہ جناب اس کے علاوہ آپشن ہی کیا ہے, باقی سارے آپشنز ہم نے فلسطین میں اپنا لیے ہیں, تو پھر یہ بھی یہ ایک آزمائش کے طور پہ, ایک ٹیسٹ کیس کے طور پہ دیکھ لیتے ہیں. لیکن بات یہ ہے کہ یہ تجربے کا وقت نہیں ہے نا. تجربہ آپ نے اتنی لاکھوں لوگوں کی شہادت کے بعد اگر ابھی بھی تجربے ہی کرنے ہیں تو پھر اس دنیا کے ضمیر پہ ایک بہت بڑا سوالیہ نشان آتا ہے. لیکن فرانس کے جو اس وقت ریزرویشنز ہیں اور یورپ کے دیگر کچھ لیڈران کے بھی ہیں کہ ان کو لگ رہا ہے کہ یہ ایک ایسا بورڈ بن جائے گا جو شاید کہیں اقوام متحدہ کا کوئی متوازی نظام کے طور پہ نہ دیکھا جائے, ایک متوازی ادارے کے طور پہ نہ دیکھا جائے, یا اس کو آہستہ آہستہ اس طریقے سے گرو کر دیا جائے کہ وہ آپ یونائٹڈ نیشنز کے آلٹرنیٹ کے طور پہ, ایک متبادل کے طور پہ اس کو دیکھیں. گو کہ ایسا نہیں ہوگا ابھی اس سٹیج پہ تو وہ obviously پاسبل نظر نہیں آتا ہے, لیکن آگے جا کے کیا پلان ہے پریزیڈنٹ ٹرمپ آگے کیا کرتے ہیں وہ نہ آپ کو پتا ہے, نہ مجھے پتا ہے, نہ ان کے اپنے قریبی لوگوں کو پتا ہوتا ہے. تو ایک تو یہ ریزرویشن ہے. دوسرا ہے کہ جی آپ یونائٹڈ نیشنز جیسا ادارہ ختم کر دیں گے تو آپ تمام کے تمام رولز توڑ رہے ہیں. ایک ایسا ورلڈ آرڈر جس کو رولز بیسڈ آرڈر کہا جاتا تھا, جو کہ آپ نے خود بنایا تھا, جس کا قیام آپ نے خود رکھا تھا, اس کو تشکیل کرنے میں یہ تمام ممالک شامل تھے. سو اب وہی دیکھ رہے ہیں کہ یہ امریکہ کی اور ان کی پالیسیز کے باعث اب یہ رولز بیسڈ آرڈر نہیں رہا, یہ آپ کو بہت پاور ڈریون ایک آرڈر نظر آتا ہے, جس کی لاٹھی اس کی بھینس, مائٹ از رائٹ والی کہانی ہے. رائٹ آف دا اسٹرانگیسٹ جو ہے وہ اس وقت چل رہا ہے کہ جی جو سب سے زیادہ مضبوط ہے نا اسی کا حق ہے,
باقی سارے جو ہیں وہ کسی قابل نہیں ہیں یا ان کی کوئی اہمیت نہیں ہے. تو اس وقت یہ ایک بہت زیادہ پرسیپشن ہے جو بڑھتا جا رہا ہے. اینڈ آئی تھنک دس از ناٹ جسٹ اے پرسیپشن, اٹس ریالٹی. یہ حقیقت ہے, بہت زیادہ حقیقت پہ مبنی ہے. آپ کو پریزیڈنٹ ٹرمپ جو ہیں وہ اس وقت پریزیڈنٹ ایمانوئل ان کو دیکھ رہے ہیں ایز اے ڈیل میکر. خود وہ ٹرمپ صاحب کئی دفعہ کہہ چکے ہیں کہ جی وہ ڈیلز کرانے کے ماہر ہیں, وہ جنگیں رکوانے کے بھی ماہر ہیں. بہت زیادہ دفعہ انہوں نے اپنا یہ جو ایک سائڈ آف ہز پرسنالٹی ہے کہ جناب جس میں وہ نیگوشیٹ کر سکتے ہیں, جس میں وہ لوگوں کو کنونس کر سکتے ہیں نئی چیزیں آزمانے کے حوالے سے بھی, تو وہ خود اس کا بہت زیادہ چرچا کرتے ہیں. سو اس ڈیل میکنگ کے اندر آپ نے ایک بورڈ آف پیس تو بنا دیا. اب اس بورڈ کو باقی ممالک اور خاص طور سے یورپ ایکسیپٹ کرنے کو تیار نہیں ہے. اور ایک اور اس کی ریزرویشن کی وجہ یہ بھی ہے کہ بہت زیادہ ممالک کو لگ رہا ہے کہ اس سے جو چھوٹے ممالک ہیں ان کی آواز دب جائے گی. اور اس میں یورپ جو آلریڈی ریلیونٹ ہو رہا ہے, امریکہ کے پیچھے ہٹنے سے ایک بڑا مضبوط اتحادیہ آپ سے پیچھے ہٹ رہا ہے, تو پھر ان کو لگتا ہے کہ ان کی آواز بھی آہستہ آہستہ دبنا شروع ہو جائے گی. جو آپ کو مختلف فورمز پہ خاص طور سے یونائٹڈ نیشنز پہ نظر آتی ہے, وہ آواز ان کو لگ رہا ہے کہ ہم سے چھین لی جائے گی. سو یہ وہ بنیادی وجہ ہیں جس کی باعث ایمانوئل میکرون جو ہیں وہ اس وقت بہت زیادہ آپ کو مخالفت کرتے ہوئے دکھائی دے رہے ہیں. وہ کچھ کر سکتے ہیں یا نہیں کر سکتے, اس پہ تو ہم نے پہلے بات کی تھی کہ جی بڑا مشکل ہے ان کے لیے کہ وہ پریزیڈنٹ ٹرمپ کا راستہ اس وقت روک سکیں. کوئی بھی ان کی جو پالیسی بن رہی ہے, وینیزویلا میں کیا ہوا, بیانات آئے, کوئی کچھ نہیں کر سکا. گرین لینڈ پہ بھی کل یہ قبضہ کر لیتے ہیں, حاصل کر لیتے ہیں, یہ کیا کریں گے بیانات سے زیادہ. حملہ آپ کر نہیں سکتے, آپ کیا امریکہ پہ جنگ جو ہیں وہ مسلط کریں گے, آپ کیا دھاوا بولیں گے, کچھ نہیں کر سکتے. یہ صرف اور صرف بیانات ہیں. اب وہ بیانات کے جو فورمز ان کو ملتے تھے, میسر آتے تھے, ان کو لگ رہا ہے کہ جی وہ بھی ان سے چھین لیے جائیں گے, اور صرف ایک سائڈ کا موقف, ایک یک طرفہ موقف جو ہے وہ نظر آئے گا, جو کہ امریکہ کا ہوگا یا کسی ایسے ملک کا جو امریکہ کو ٹکر دے رہا ہے, یعنی کہ جو بھی اسٹرانگسٹ ہوگا. جیسے میں نے بات کی, رائٹ آف دا اسٹرانگسٹ کا زمانہ ہے. ٹھیک ہے, تھینک یو فار بینگ ہیئر. آج کے لیے اتنا ہی. سی یو ان دی نیکسٹ ایپیسوڈ. اللہ حافظ. You are watching Apna Watan.